अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी शादी जिस लड़के के साथ हुई, हकीकत यह है कि मैं दिल से इस रिश्ते को कबूल ही नहीं करना चाहती थी। ये सब कुछ मजबूरी के तहत और उजलत में तय पाया था। शादी की पहली रात जब वो मेरे कमरे में आया तो मैंने हिम्मत करके उसे सब कुछ साफ साफ बता दिया कि ये रिश्ता क्यों हुआ है और मैं यहाँ किस मजबूरी के तहत बैठी हूँ। मैंने कहा कि मैं दिल से ये शादी नहीं करना चाहती थी। उसने मेरी बात सुनी और आहिस्ता से कहा, खामोश हो जाओ, फिक्र मत करो, मैं हूं ना। उसके लहजे से मुझे लगा जैसे वो मेरी बात को मान गया है, मुझ पर रहम करेगा और मेरे दिल की कैफियत को समझेगा। लेकिन अचानक वो कमरे से बाहर चला गया। कुछ देर बाद जब वो वापस आया तो उसके हाथ में एक सफेद चादर थी। उसने वो चादर लाकर बिस्तर पर बिछानी शुरू कर दी। ये मंजर देखकर मैं हैरान रह गई और घबरा कर कहा, मेरी शादी तुमसे जबरदस्ती करवाई गई है और तुम यहां पर ये सब कुछ क्या कर रहे हो? उसने बड़े सुकून मगर जिद के साथ कहा, इसीलिए तो मैं ये सब करना चाहता हूं ताकि मुझे हकीकत पता चल सके कि आखिर तुम मुझसे शादी क्यों नहीं करना चाहती थी। मैंने गुस्से और हैरानी के मिले जुले अंदाज में कहा, तुम्हारा दिमाग तो ठीक है। मैं भी अपनी बात मुकम्मल ही कर रही थी कि उसने अचानक मेरा हाथ मजबूती से पकड़ लिया और मुझे जबरदस्ती बिस्तर पर लिटा दिया। उसके बाद उसने जो मेरे साथ किया मैंने कभी सोचा भी नहीं था, क्योंकि उसने घंटे में ही मेरा बुरा हाल। मेरा नाम राशिदा है। मेरी शादी उस वक्त कर दी गई थी जब मैं अभी बचपन और लड़कपन की दहलीज पर खड़ी थी, और अब यूं वक्त बदल कर मेरे सामने आ गया कि मेरी अपनी बेटी भी इसी उम्र को पहुंच गई थी जिस उम्र में मुझे रुखसत कर दिया गया था। हालांकि मेरी उम्र अभी सिर्फ 33 बरस थी। मैं खुद भी जवान थी, खूबसूरत और संजीदा मिजाज औरत थी। मेरे शौहर नहायत सख्तगीर और तुंद मिजाज इंसान था। उसने सारी जिंदगी कोई फैसला ढंग से नहीं किया था, लेकिन हर बार यही जताता रहा कि जो मैंने कहा और जो मैंने किया बिल्कुल वही दुरुस्त है। उसे अपनी इज्जत और नामूस से बढ़कर कुछ अजीज न था। वो एक शख्स के साथ बरसों तक यूं काम करता रहा जैसे उसकी गुलामी निभा रहा हो, और फिर जब इलेक्शन का मौका आया तो वो ये समझने लगा कि अब वो भी उस मुकाम पर पहुंच गया है कि नाजिम की कुर्सी के उम्मीदवार के तौर पर खड़ा हो सकता है। वो बड़े फख्र से कहता था कि लोग मुझे जानते हैं। हालांकि लोग उसे जानते जरूर थे, लेकिन लोगों के दिलों में उसकी इज्जत नहीं थी और न ही लोग उसके बारे में अच्छा गुमान रखते थे। उन्हीं दिनों मेरा दिमाग किसी और परेशानी में भी उलझा हुआ था, क्योंकि कुछ दिनों से मुझे अपनी बेटी अबीरा की हरकत कुछ ठीक नहीं लग रही थी। वो बार बार आंख बचाकर बिला जरूरत छत पर जाती थी और सामने वाले घराने के लोग इस काबिल नहीं थे कि कोई शरीफ बंदा उन्हें मुंह लगाए। एक दिन तो मैंने उसके पास मोबाइल भी देख लिया, हालांकि मोबाइल तो अभी मेरे पास भी नहीं होता था। दिल चाहा कि उसी वक्त उसका फोन तोड़ डालूं और उसे मार मार कर सबक सिखाऊं कि उसने हमसे झूठ क्यों बोला, लेकिन फिर सोचा कि अगर सख्ती करूंगी तो वो मजीद बिगड़ जाएगी और खुले दिल से गलत राह पर चलेगी। इसलिए मैंने जब्त किया और चुप रही। बाद में मैंने अपने शौहर से बात की कि हमें अपनी बेटी अबीरा की शादी कर देनी चाहिए, अब वो जवान हो गई है। मेरे शौहर ने कहा, अभी वो इतनी भी बड़ी नहीं हुई। मैंने जवाब दिया कि क्यों, मेरी भी तो इसी उम्र में शादी कर दी गई थी। वो तंजिया लहजे में बोला कि हाँ, और इस बात का ताना तुम आज तक देती रहती हो। अब अपनी बेटी के साथ भी यही करना चाहती हो? मैंने कहा, शायद हमारे वालिदैन ने ठीक ही किया था, शादी जल्दी ही कर देनी चाहिए। वो चौंका और पूछा कि क्यों, क्या अबीरा ने कुछ किया है? मैंने कहा कि नहीं, मेरा मतलब यह है अगर चढ़ती जवानी में शादी हो जाए तो इंसान के बूढ़ा होने से पहले ही उसकी औलाद जवान हो जाती है। यानी औलाद और वालिदैन दिखने में हम उम्र ही लगते हैं। यूं वो वक्त के साथ बोझ सह लेता है, लेकिन बुढ़ापे में तो इंसान का खुद जिस्म भी साथ नहीं देता, वो औलाद का क्या सहारा बनेगा। ये सुनते ही वो कुछ नर्म पड़ गया और बोला कि हाफिज साहब का भतीजा है, बहुत अच्छा लड़का है, अपनी अबीरा का रिश्ता उसके साथ कर देते हैं। मैंने अपने शौहर से कहा, तुम क्यों बिला वजह हाफिज साहब की गुलामी करते रहते हो, अब तो बस कर दो। उसने जवाब दिया, उन्हीं की बदौलत ये घर चल रहा है।
اور ان کا بھتیجا بڑا ہی اچھا آدمی ہے. میں اپنی بیٹی کے لیے کوئی غلط فیصلہ تھوڑی نہ کروں گا. میں نے کہا کہ اگر ایسا ہے تو پھر اس کی شادی پکی کروا دیتے ہیں اور جتنا جلدی ہو سکے اس کا بندوبست کرتے ہیں. شوہر نے کہا پھر تو یہ نکاح الیکشن سے پہلے ہی کرنا پڑے گا، کیونکہ الیکشن کے دوران یا بعد میں میرے پاس بالکل بھی وقت نہیں ہوگا. چلو ٹھیک ہے، میں خود بات کر لیتا ہوں. ویسے بھی ہمارا کوئی اتنا بڑا خاندان نہیں ہے، بس نکاح کی سادہ سی رسم کریں گے اور بیٹی کو ہارون کے حوالے کر دیں گے. میں نے چونک کر پوچھا اس کا نام ہارون ہے؟ تو شوہر نے اس بات میں سر ہلایا اور بولا کہ ہاں وہی ہارون، بہت اچھی کمائی کرتا ہے، ماں باپ بھی نہیں ہے، گھر میں اکیلا رہتا ہے، نیک اور شریف مزاج کا نوجوان ہے. میں نے کہا آج کل کوئی اتنا نیک اور شریف کہاں ملتا ہے، اور تم اس کی گواہی بھی دے رہے ہو. شوہر نے کہا ہاں، کیونکہ میں اسے روز دیکھتا ہوں. تھوڑا غصے کا تیز ہے مگر ویسا برا نہیں ہے. ہماری بیٹی سے عمر میں بڑا ضرور ہے مگر جوان اور سمجھدار ہے. میں نے دل ہی دل میں سوچا کہ یہ بھی میرے شوہر جیسا ہی نکلے گا، پر فی الحال میرے پاس اور کوئی راستہ بھی نہیں تھا. اگر بیٹی نے کوئی غلط قدم اٹھا لیا تو الزام سیدھا میری تربیت پر ہی آئے گا. میری بیٹی سے اگر کبھی ایک گلاس بھی ٹوٹ جاتا تو میرا شوہر کہتا یہ سب تمہاری تربیت کا نتیجہ ہے. حالانکہ گلاس تو کسی کے ہاتھ سے بھی گر سکتا ہے. اس کو اپنی ہر غلطی کا الزام دوسروں پر ڈالنے کی عادت تھی. جب میں نے بیٹی کو بتایا کہ 2 ہفتے کے اندر تمہاری شادی ہونے والی ہے، تیاری شروع کر دو، تو اس کے چہرے پر صاف لکھا تھا کہ وہ یہ رشتہ نہیں چاہتی. میں سمجھ گئی تھی کیونکہ میں نہیں چاہتی تھی، مگر پھر بھی میں نے اسے سمجھایا کہ اب شادی طے ہو چکی ہے، فضول حرکات فوراً چھوڑ دو ورنہ آگے تمہارے لیے مسائل بڑھ جائیں گے. اور یہ بھی یاد رکھنا کہ مرد جس عورت سے صرف باتیں کرتا ہے یا دوستی رکھتا ہے اس سے کبھی شادی نہیں کرتا. میں نے اسے اشارہ بھی دے دیا کہ مجھے سب پتا ہے. وہ خاموش ہو گئی اور مجھے لگا تھا کہ شاید اس کی بس اتنی ہی اڑان تھی. اب وہ ڈر گئی ہے، کسی سے 2-4 دن بات کر لی ہوگی، لیکن شادی تو بالآخر اس نے والدین کی مرضی سے ہی کرنی ہے. جیسے میں نے اپنے شوہر سے ڈرتی تھی، وہ اپنے باپ سے مجھ سے بھی زیادہ خوف کھاتی تھی. مجھے کچھ اطمینان ہوا کہ چلو معاملہ یہیں تھم گیا. 2 ہفتے بعد شادی کی تاریخ طے ہو گئی. لڑکے کو بھی بتایا گیا تو اسے بھی اس رشتے پر کوئی اعتراض نہیں تھا، کیونکہ میری بیٹی خوش شکل اور خوبصورت ہونے کے ساتھ ساتھ کم عمر بھی تھی. میٹرک کے امتحان بھی دے چکی تھی. اس کا نتیجہ آتا یا نہ آتا شادی تو ہونی تھی. میرے شوہر نے شادی کی تیاریاں شروع کر دیں اور دیکھتے ہی دیکھتے شادی کا دن بھی آ پہنچا. جب میں نے لڑکے کو قریب سے دیکھا دل ہی دل میں سوچا یہ بالکل میرے شوہر جیسا ہی ہے، ضدی اور غصے کا تیز. مگر شاید یہی میری بیٹی کو قابو کر سکے گا، کیونکہ وہ بھی کوئی سیدھی راہ پر گامزن نہیں تھی. شکر تھا کہ مجھے اس کی حرکات کا پہلے ہی پتہ چل گیا تھا، ورنہ تاخیر ہونے کی صورت میں کوئی بڑا مسئلہ بھی کھڑا ہو سکتا تھا. شادی والے دن زیادہ مہمان نہیں بلائے گئے تھے. بیٹی اپنے کمرے میں تھی اور میں باہر مہمانوں کا دھیان رکھ رہی تھی. کچھ ہی دیر بعد شوہر نے کہا کہ نکاح کا وقت ہو گیا ہے، بیٹی کو کہو تیار ہو جائے، نکاح کے 1 گھنٹے بعد ہی رخصتی کر دینی ہے. پھر جب میں کمرے میں گئی تو بیٹی وہاں موجود نہ تھی. میرے تو قدموں تلے سے زمین نکل گئی، دماغ چکرا کر رہ گیا. وہ عین اس وقت کہاں جا سکتی ہے؟ باہر جانے کا ایک ہی راستہ تھا اور وہ وہاں بھی موجود نہیں تھی. اس کا مطلب وہی ہوا جس کا مجھے ڈر تھا. میں نے گھبرا کر کمرہ اور آس پاس دیکھا، شاید غسل خانے میں گئی ہو یا کہیں بیٹھ گئی ہو، مگر دلہن کا نکاح کے وقت یوں غائب ہونا ناقابل یقین تھا. ہمارا تو گھر بھی چھوٹا سا تھا، بمشکل 3 کمرے کا تھا اور باہر بھی بس چند مہمان بیٹھے ہوئے تھے. جب مجھے پورا یقین ہو گیا کہ وہ گھر پر موجود نہیں ہے اور صاف ظاہر تھا کہ بیٹی بھاگ چکی ہے، تو میں نے گھبرا کر اپنے شوہر کو کمرے میں بلایا. اس نے بے صبری سے کہا کہ میں باہر مہمانوں کے ساتھ بیٹھا ہوں
اور تمہیں اپنی فکر لگی ہوئی ہے۔ میں نے لرزتی آواز میں کہا، میری پوری بات سنو، ہماری بیٹی گھر پر نہیں ہے۔ یہ سنتے ہی وہ سکتے میں آ گیا، اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا اور وہ دھڑام سے زمین پر بیٹھ گیا، ہاتھوں سے سر پکڑ کر روتے ہوئے بولا کہ میں تو لٹ گیا، برباد ہو گیا، میری ساری محنت خاک ہو گئی۔ میں ناظم کے لیے کھڑا ہوں اور 2 ہفتے بعد الیکشن ہے۔ جب لوگوں کو معلوم ہوگا کہ میری اپنی بیٹی گھر سے بھاگ گئی ہے تو کون مجھے ووٹ دے گا؟ میں نے تڑپ کر کہا، تمہیں صرف اپنی عزت اور کرسی کی فکر ہے؟ سوچو بیٹی کس کے ساتھ گئی ہے، اس کی زندگی کا کیا ہوگا؟ اس نے کہا، اس نے تو اپنی زندگی خود برباد کر لی ہے۔ گھر سے بھاگی ہوئی لڑکی کی عزت معاشرے میں کہاں رہتی ہے، یہ تم بھی جانتی ہو۔ میں نے غصے سے کہا، آخر اس نے یہ قدم کیوں اٹھایا؟ میں نے تو پہلے ہی اس کی حالت کو بھانپ لیا تھا کہ اس لیے جلد بازی میں شادی کی بات کی تھی۔ میرے شوہر نے الٹا مجھے ہی قصوروار ٹھہرایا اور کہا، یہ سب تمہاری غلطی ہے، تمہیں پہلے ہی مجھے بتانا چاہیے تھا۔ میں اس سے سچ اگلوا لیتا، جان لیتا کہ کس کے ساتھ چکر چل رہا ہے اور اس آدمی کو ختم کر دیتا، تو آج یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور میں نے کہا، مجھے کیا خبر تھی؟ مجھے لگا کہ شادی کروا دیں گے تو سب کچھ درست ہو جائے گا۔ وہ خاموش بھی ہو گئی تھی، مگر وہ خاموشی تو طوفان سے پہلے کی خاموشی نکلی۔ اس نے اچھا نہیں کیا۔ شوہر نے جھنجھلا کر کہا، اب یہ سب چھوڑو اور سوچو کہ باہر بیٹھی بارات کو کیا جواب دینا ہے۔ میں نے کہا، صاف کہہ دو لڑکی بھاگ گئی ہے، اگر نصیب میں بدنامی لکھی ہے تو ہم کیا کر سکتے ہیں؟ لیکن وہ مسلسل کمرے میں ٹہلتا رہا جیسے کوئی خوفناک فیصلہ سوچ رہا ہو، پھر یکدم رک کر بولا، اگر ہم عقل سے کام لیں تو عزت بچ سکتی ہے۔ میں حیران ہو کر دیکھنے لگی۔ اس نے کہا، تم بھی جوان ہو، خوبصورت ہو، عمر زیادہ نہیں ہے، اپنی بیٹی سے زیادہ دبلی پتلی ہو، تمہیں اس کی جگہ دلہن بننا ہوگا۔ میرے منہ سے بے اختیار نکلا، تمہارے دماغ میں عقل ہے یا نہیں؟ میں اپنی بیٹی کی جگہ کیسے بیٹھ سکتی ہوں؟ جس کے ساتھ میں اپنی بیٹی کا نکاح کرنا چاہتی تھی، اس کے ساتھ خود نکاح کر لوں؟ وہ تو میرا ہونے والا داماد ہے اور میں تمہاری بیوی ہوں، تمہارے نکاح میں ہوں۔ لیکن وہ کسی طور رکنے کو تیار نہ تھا، بولا، میں تمہیں ابھی طلاق دیتا ہوں اور تم اس کے ساتھ نکاح کر کے چلی جاؤ، اس طرح میری عزت بچ جائے گی۔ 2-3 ہفتے تک اس راز کو دبائے رکھنا، زبان نہ کھولنا، لڑکے کو بھی سمجھا دینا، وہ بھی مان جائے گا، اور جب میں ناظم بن جاؤں گا تو پھر چاہے یہ بات کسی کو معلوم ہو یا نہ ہو، میرے پاس کرسی تو آ ہی جائے گی۔ میں نے کانپتی آواز میں بولا کہ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، لیکن اگلے ہی لمحے اس نے میرے سامنے الفاظ ادا کر دیے، مجھے طلاق دے دی۔ میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی، جس کے ساتھ میں نے پوری زندگی گزاری، محنت کی، کم پیسوں میں خوش رہی، اس نے پل بھر میں سب کچھ ختم کر دیا۔ میں ساکت رہ گئی، جیسے میری روح نکل گئی ہو، مگر وہ رکا نہیں۔ اس نے مجھے خود جلدی جلدی تیار کیا، میرا گھونگھٹ گرا دیا اور مجھے باہر لے گیا۔ اس وقت مجھے ہوش نہیں رہا کہ کب نکاح پڑھایا گیا، کس نے میرے سر کو ہاں میں ہلایا، کیا ہوا، بس نکاح ہو گیا اور رخصتی بھی ہو گئی۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں اپنے ہونے والے داماد کے نکاح میں آ چکی تھی۔ اب میں اس کے گھر میں اس کے بستر پر بیٹھی تھی، میرا گھونگھٹ اب بھی گرا ہوا تھا۔ کمرے میں 2-4 عورتیں مجھے بٹھا کر جا چکی تھیں اور وہ لڑکا بھی گھر میں اکیلا تھا، یعنی اس کے گھر والے نہیں تھے، اس لیے گھر میں زیادہ ہجوم بھی نہیں ہوا تھا، اور یوں ابھی تک کسی نے بھی میرا چہرہ ایک بار بھی نہیں دیکھا تھا۔ لیکن میں اچانک ایک جھٹکے سے جاگ گئی، میرے جسم میں عجیب سا احساس سرایت کر رہا تھا۔ یہ کیا ہو گیا تھا؟ میرے شوہر نے یہ کیا کر دیا؟ میرے شوہر کا دماغ خراب تھا یا وہ نشے میں تھا جو اس نے یہ سب کچھ کر ڈالا؟ میری زندگی تو برباد کر دی۔ میں اس لڑکے کے ساتھ نہیں رہ سکتی اور میرے شوہر نے بھی مجھے طلاق دے دی تھی۔ اب میرے ساتھ کیا ہونے والا تھا میں خود بھی نہیں جانتی تھی۔
میں نے سوچ لیا تھا کہ میں بغیر وقت ضائع کیے اپنے داماد کو یہ ساری بات بتا دوں گی، اسے سب کچھ سمجھا دوں گی کہ میری زندگی تو برباد ہو گئی ہے، لیکن میں نے اس کی زندگی برباد نہیں کروں گی۔ وہ تو میری اولاد کا ہم عمر ہے اور میں اس کے ساتھ اپنی زندگی کیسے گزار سکتی ہوں؟ لیکن وہ کمرے میں آ ہی نہیں رہا۔ میں بڑی پریشان تھی، مجھے لگ رہا تھا کہیں اس کی جگہ کوئی اور ہی نہ آ جائے۔ پھر اچانک سے کمرے میں ایک عورت داخل ہوئی جس نے مجھ سے کہا، بھابھی آپ کو کچھ چاہیے؟ میں نے نہ میں سر ہلایا۔ اس نے کہا، لگتا ہے آپ بہت شرمیلی قسم کی لڑکی ہیں، تبھی تو اب تک آپ نے اپنا گھونگھٹ نہیں اٹھایا۔ اچھا آپ چاہتی ہیں کہ بھائی ہی آئیں اور وہی گھونگھٹ اٹھائیں؟ چلیں یہ بھی اچھا ہے۔ ویسے بھی ہمارے ہاں بھی یہ رسم ہے کہ جب تک دلہا خود اپنے ہاتھ سے گھونگھٹ نہیں اٹھاتا، لڑکی کو کوئی دوسرا فرد بھی نہیں دیکھ سکتا۔ اچھا میں یہاں پر پانی اور کھانے پینے کی کچھ چیزیں رکھ کے جا رہی ہوں، آپ کو بھوک لگی تو آپ کھا لیجیے گا۔ میں سوچ رہی تھی کہ وہ جس کو اپنی بھابھی سمجھ کر خدمت کر رہی ہے میں وہ نہیں ہوں، اور کل کو ان سب لوگوں کو پتہ چلے گا تو کتنی بڑی قیامت آ جائے گی، اور پھر میرے شوہر نے مجھے طلاق دے کے مجھے اس مصیبت میں پھنسایا تھا۔ بلکہ اس نے یہ بھی کہا تھا کہ مجھے 2 ہفتے تک اس بات کو دبا کے رکھنا ہے، کسی بھی طرح یہ بات باہر نہ نکلے۔ میں اتنی بڑی ذمہ داری کیسے پوری کر سکتی تھی؟ میں کیا کرتی؟ کیا مجھے ایسا کرنا چاہیے تھا؟ اور اب تو میرا شوہر بھی نہیں رہا تھا، میری تو عدت بھی پوری نہیں ہوئی تھی، اس نے مجھے ایک ہی پل میں طلاق دے کر دوسرے ہی پل میں میرا نکاح کروا دیا۔ یہ میری زندگی کے ساتھ کیا ہو گیا تھا؟ میرا دماغ بالکل گھوم رہا تھا۔ جب دروازے میں باہر کی طرف سے ہلچل ہوئی، اس کا مطلب ہے کہ کوئی اندر آنے والا تھا۔ دروازہ کھلا تو لڑکا اندر آ گیا۔ میں ابھی بھی بیڈ پر بیٹھی ہوئی تھی۔ اس نے میری طرف دیکھا اور مسکرا کر باتھ روم کی طرف چلا گیا، شاید کپڑے بدلنے گیا تھا۔ منہ ہاتھ دھونے کے لیے باہر آیا تو کہا، تم تھک گئی ہوگی، چاہو تو آرام کر لو۔ اچھا میں بھول ہی گیا تھا، میں نے گھونگھٹ اٹھانا ہے۔ اچھا میں اٹھاتا ہوں۔ میں چاہ رہی تھی کہ وہ میرے پاس نہ ہی آئے، لیکن وہ میرے پاس آ رہا تھا۔ مجھے جلد از جلد کچھ سوچنا تھا، مجھے اسے سب کچھ بتا دینا چاہیے تھا، بس اس کے علاوہ میرے دماغ میں اور کچھ نہیں آ رہا تھا۔ میرے شوہر نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا، اب میں کیوں اس کی عزت بچاتی؟ کل کو یہ بات کسی کو بھی بتاتا، اس سے مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، مجھے صرف اپنے آپ کو بچانا تھا۔ لیکن کتنی بری صورتحال میں پھنسایا تھا مجھے کہ یہ تو میرا شوہر تھا اور میرا اس کے ساتھ نکاح ہوا تھا، سب کے سامنے اس نے مجھے قبول کیا تھا اور میں نے بھی۔ وہ میرے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ مجھے بہت عجیب محسوس ہو رہا تھا۔ یہ تو ایسا ہی تھا جیسے جس انسان کو میں اپنے بیٹے کا درجہ دینا چاہتی تھی وہ میرا شوہر بنا بیٹھا تھا، کیونکہ بیٹی کا شوہر تو بیٹا ہی ہوتا ہے، بیٹے جیسا ہوتا ہے۔ اس نے میرا گھونگھٹ اٹھایا ہی تھا کہ میں اس کے قدموں میں گر گئی۔ میں نے پھوٹ پھوٹ کر رونا شروع کر دیا۔ میں نے کہا، مجھے معاف کر دو، یہ سب کچھ میرے شوہر کی وجہ سے ہی ہوا ہے۔ میری بیٹی بہت ضدی تھی، ہمیں نہیں پتا تھا کہ وہ کیا چکر چلا رہی ہے۔ وہ شادی سے کچھ دیر پہلے ہی بھاگ گئی تھی، پھر میرے شوہر نے مجھے طلاق دی اور تمہارے ساتھ زبردستی نکاح کروا دیا۔ میں یہ نکاح نہیں کرنا چاہتی تھی، میں بالکل نہیں کرنا چاہتی تھی۔ مجھے نہیں پتا میں کیا کروں، میں بہت مجبور تھی، مجھے مجبور کیا گیا۔ دیکھو، اگر تم میری بیٹی کے شوہر بنتے تو تم میرے بیٹے کی جگہ ہوتے۔ اب تم مجھے بتاؤ کہ کیا کیا جائے، مجھے اس مصیبت سے نکالو، کسی سے پوچھو، کچھ تو کرو۔ میں پھوٹ پھوٹ کے رو رہی تھی۔ وہ حیران رہ گیا، اس نے تو مجھے کبھی دیکھا ہی نہیں تھا۔ اس نے کہا، آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں؟ مجھے تو اللہ کی میری شادی آپ سے ہوئی ہے، کیونکہ مجھے تو آپ کے شوہر نے لڑکی کی تصویر نہیں دکھائی، میں تو آپ کو ہی ابیرہ سمجھ رہا تھا۔ میں نے کہا، نہیں، میں ابیرہ نہیں،
मैं अबीरा की माँ हूं। उसने कहा, फिर तो हम दोनों के साथ ही बहुत बुरा हुआ है। मैंने तो आपके बारे में कभी ऐसा नहीं सोचा। मैं तो खुश था कि मेरी शादी आपसे हुई है। जब आपको यहां लेकर आ रहे थे तो मैंने चुपके से आपको देख लिया था। मुझे आप बहुत अच्छी लगी थी। मेरे लिए तो ये शादी बिल्कुल नॉर्मल है। मैंने कहा, नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। तुम ऐसा नहीं कर सकते। मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती। ये शादी मेरी मर्जी से नहीं हुई। मैंने उसको कहा कि मैंने उसको दिल से कबूल नहीं किया। उस वक्त मेरा दिमाग माउफ हो गया था। उसने कहा कि अच्छा, एक मिनट रुक जाएं, पहले मुझे कुछ सोचने तो दें। ऊपर बैठे उसमें मुझे ऊपर बिठाया, बिस्तर की तरफ एक नज़र देखा और बाहर चला गया। पता नहीं वो कहाँ चला गया था। जब वापिस आया तो उसके हाथ में एक सफ़ेद चादर थी। मैं हैरान रह गई कि उसने इस सफ़ेद चादर का क्या करना है। मैंने कहा, ये तुम क्या कर रहे हो? उसने कहा, बिस्तर पे बछाने लगा हूं। मैंने कहा, क्यों? उसने कहा कि ऐसी रात में तो साफ चादर ही बिछाई जाती है ना। मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई। मैं समझ गई कि ये मुझे अपनी बीवी समझता है और इसको इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि मैं उसकी होने वाली सास थी और अब बीवी बन गई हूं। ये मुझे बीवी की तरह ही रखने वाला है, तभी तो बिस्तर पर सफेद चादर बिछा रहा है। और ये भी मेरे शौहर की तरह एक घटिया सोच का मालिक मर्द है। इसके साथ मेरी जिंदगी बुरी गुजरेगी। मैं एक दोजख से निकलकर दूसरी दोजख में फंस जाऊंगी। मैं खामोश थी। वो कमरे से बाहर चला गया। उसने कहा, मैं अभी आता हूं। जाहिर है वो फिर से कोई ऐसी चीज लेने गया था जिसकी उसे जरूरत थी, तभी तो इस वक्त कमरे से बाहर गया था। मैंने आसपास देखा तो दरवाजे के पीछे एक पाइप पड़ा हुआ था। ये पाइप शायद गैस का था। उसका कलर सब्ज था। ये काफी मोटा और भारी था। मैंने सोच लिया कि मुझे क्या करना है। मुझे यहां से भागना था, जैसे मेरी बेटी भागी। मेरे नसीब में भी भाग जाना लिखा था, क्योंकि और कोई रास्ता नहीं था। मैं वो पाइप पकड़ के दरवाजे के पीछे छुप गई। थोड़ी देर के बाद जब वो कमरे में दाखिल हुआ, उसने जैसे ही कमरे में कदम रखा, मैंने उसके सर पर पाइप दे मारा। वो फौरन जमीन पर ढेर हो गया। मैंने देखा ही नहीं कि वो बाहर से क्या लाया था। मैं वहां से उल्टे कदम भाग गई। एक औरत ने मुझे भागते हुए देख लिया, लेकिन जाती कहां भागकर, अपने साबिका शौहर के घर आ गई। उसने कहा, ये तुमने क्या किया? मैंने तुम्हें इसलिए भेजा था कि तुम वहां पर रहो और 2 हफ्ते तक इस बात को छुपा कर रखो, और तुम वहां पर एक और वारदात करके आ गई हो। तुम और तुम्हारी बेटी, तुम दोनों ने ही मुझे कहीं का नहीं छोड़ा। मैंने कहा कि दफा हो जाओ यहां से। मैं अपने कमरे में चली गई, दरवाजे को अंदर से बंद कर दिया, जल्दी जल्दी अपना सामान बांधने लगी। उन्हीं दिनों मेरी एक कमेटी भी निकली थी। वो भी मैंने अपने साथ रखी हुई थी और कुछ जेवरात भी थे। जबकि अब मैं इन दोनों मर्दों के साथ नहीं रहना चाहती थी। यहां से भाग जाना चाहती थी। कहीं भी जाती, लेकिन इन दोनों के साथ नहीं रहती। लेकिन रात बहुत हो गई थी। सोचा था कि सुबह चली जाऊंगी। दरवाजे को अंदर से लाक लगा लिया। मेरा शौहर अंदर नहीं आ सकता था, पर मुझे क्या पता था कि वो गुनाह पर उतर आएगा, क्योंकि अभी 2 घंटे गुजरे थे। उसने दरवाजा तोड़ना शुरू कर दिया। जैसे ही वो दरवाजा तोड़ के अंदर आया, उसने कहा कि मैं तुम्हें जान से मार डालूंगा। वो मेरी तरफ लपका तो मैं घर से भाग उठी। ये मेरी जिंदगी में एक ऐसा दिन था कि अपने ही घर से भागना पड़ रहा था और अपने ही शौहर से जान बचानी पड़ रही थी। लेकिन अब वो मेरा शौहर तो नहीं रहा था। मैं भागती भागती जा रही थी कि किसी से टकरा गई। वो कोई और नहीं बल्कि मेरा मौजूदा शौहर हारून था। उसने कहा, क्या हो गया तुम्हें? क्या कर रही हो तुम? उसने मुझे अपनी बाहों में छुपा लिया और अपने घर ले गया। उसने मुझे बिस्तर पर बिठाया और कहा कि मेरी पूरी बात तो गौर से सुन लो। तुमने क्या समझा?
मैं तुम्हारे साथ क्या करने वाला हूं? मैंने बिस्तर पर सफेद चादर इसलिए डाली थी क्योंकि बिस्तर गंदा था, क्योंकि मैं अकेला रहता हूं। मेरा घर बहुत गंदा था और मैं नहीं चाहता था कि तुम्हें बुरा लगे। मैं ये जो बाहर गया था तुम्हारे लिए खाना लेने गया था कि जिस तरह और जिन हालातों में तुम अपने घर से निकली हो, तुमने खाना तो खाया नहीं होगा। उसके बाद बैठ के सोचेंगे कि क्या करना है, और तुम मुझ पर वार करके भाग गई। मैंने कहा कि मुझे माफ कर दो, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। उसने कहा कि तुम आराम से बैठ जाओ, रात गुजर जाने दो, उसके बाद सोचते हैं कि क्या करना है। मुझे बहुत शर्मिंदगी हो रही थी क्योंकि हारून के सर पे भी जख्म लग चुका था। वो उस पे पट्टी लगा रहा था और मैं चुपचाप बैठी थी। थोड़ी देर के बाद मुझे नींद आ गई। सुबह हारून ने ही मुझे जगाया तो मैं डर गई। उसने कहा, डरने की जरूरत नहीं है, अभी चुपचाप मेरे साथ चलो। मैं हैरान थी कि वो मुझे कहाँ ले जा रहे हैं। कुछ ही देर बाद हम दोनों एक मुफ्ती साहब के पास पहुंचे और जब उन्हें सब कुछ बताया, उन्होंने कहा, तुमने बगैर इद्दत पूरी किए दूसरा निकाह कर लिया। इस तरह निकाह तो हो जाता है, लेकिन खुदा को ये अमल नापसंद है। अब तुम दोनों एक दूसरे के निकाह में हो और पिछला निकाह खत्म हो चुका है। ये तुम्हारी बीवी है, अगर तुम इसे तलाक दे दो तो ये फिर से अपने पिछले शौहर से शादी कर सकती है, लेकिन उससे पहले तुम्हें इसके साथ कुछ दिन गुजारने होंगे, और अगर तुम सब कुछ इस्लाम के असूलों के मुताबिक करना चाहते हो तो फिर ऐसा करना होगा, वरना तुम दोनों जो मर्जी करो, मुझे इससे कोई सरोकार नहीं। मुफ्ती साहब गुस्से में थे। हम लोग वापस आ गए तो मैंने हारून से कहा कि मैं तो अपनी जिंदगी गुजार चुकी हूं, एक जवान बेटी की मां भी हूं, तुम मुझे तलाक दे दो। उसने कहा, फिर क्या आप अपने साबिका शौहर से दोबारा शादी करेंगी? मैंने कहा कि नहीं, मैं उससे शादी नहीं करूंगी, कहीं और चली जाऊंगी। उसने कहा, कैसे गुजर बसर होगा आपका, क्या करेंगी आप? मैंने कहा, ये तुम्हारा दर्द सर नहीं है, तुम अपनी जिंदगी बचाओ। उसने कहा कि अगर आपकी बेटी इस तरह की होती तो फिर अल्लाह ने मुझे बचा लिया, क्योंकि मैं तो उससे शादी करके बुरी तरह फंस जाता, वो मेरी इज्जत की भी रखवाली न करती। लेकिन आप मुझे एक अच्छी औरत लग रही हैं, आपने अपने शौहर की इज्जत के लिए कुर्बानी दी और अभी भी मुझे ये कह रही हैं कि मैं अपने बारे में सोचूं, आपके बारे में नहीं। ये इस बात की दलील है कि आप एक नेक और मुखलिस औरत हैं, और आप जैसी औरत के साथ ही जिंदगी गुजारनी चाहिए। मैं भी कोई इतना कम उम्र नहीं हूं। अगर आपकी उम्र 33 साल है तो मैं भी 28 साल का हूं। हमारी उम्र में ज्यादा फर्क नहीं है। हाँ, मैं इतना कमजोर या बीमार नहीं हूं, दुबला पतला हूं, और सर पे कोई मसला नहीं है, इसलिए बाहर के खाने खाने से तबीयत अक्सर खराब रहती है। मैंने ये बात किसी को बताई नहीं, लेकिन मेरी भी पहले शादी हुई थी। 6 महीने बाद हमारा मामला खराब हो गया और वो बीवी मुझसे तलाक लेकर चली गई। ये मेरी दूसरी शादी है। मैं आपको अपना फैसला सुना रहा हूं, और वो ये कि मैं आपको हमेशा अपने साथ रखना चाहता हूं। अगर आप रहना चाहती हैं तो ठीक है, नहीं तो मैं आपको तलाक दे दूंगा, लेकिन सोचने के लिए वक्त दे रहा हूं और चाहता हूं कि आप इस पर आराम से गौर करें। ये आपकी जिंदगी है और इसका फैसला करने का हक भी आपके पास है। उसकी बातें सुनकर मैं हैरान रह गई। ये बिल्कुल मेरी सोच के बरक्स एक अलग ही किस्म का इंसान था, बहुत सुलझी हुई शख्सियत का मालिक था। उसने कहा कि आप आराम से सोचें, और मैं सोच में पड़ गई। एक दिन उसने कहा कि आप जितने दिन यहां रहना चाहें रह सकती हैं, एक मेहमान की तरह, और अगर आप इस घर को हमेशा के लिए अपनाना चाहें तो मैं आपके साथ हूं। मुझे अभी भी यकीन नहीं आ रहा था कि उसने ये बात कही। मुझे लगा कि वो खुद मुझे तलाक दे देगा और कहेगा कि मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहता। मोहतरम नाजरीन, अब आप लोग ही मुझे बताएं कि इस सूरत हाल में मुझे क्या करना चाहिए।
میں ہارون کا انتخاب کروں یا اس سے الگ ہو کر اپنے سابقہ شوہر سے شادی کر لوں، یا پھر ان دونوں کو چھوڑ کے کہیں چلی جاؤں اور کہیں ملازمت کر کے تنہائی کی زندگی گزاروں۔ میری پہلی شادی بھی میرے ماں باپ کی طرف سے کی گئی تھی، زبردستی کا نتیجہ تھی۔ اس میں میرا کیا قصور تھا؟ مجھے آپ سب کی قیمتی رائے درکار ہے، کیونکہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ مجھے اپنی زندگی کا تعین کس سمت میں کرنا چاہیے۔